ਜਿੱਥੇ ਪੈ ਜਾਣ ਪੰਗੇ تاریخی شہر لاہور میں دفعہ 144 کی خلاف ورزیاں عروج پر ہیں، پولیس خاموش تماشائی ہے۔ شہر میں دفعہ 144 کے نفاذ کے باوجود شہریوں نے تفریح کے مواقع ڈھونڈ لیے۔ رات گئے کنال روڈ پر دو رکشہ ڈرائیور جان کی پرواہ کیے بغیر ریس لگا رہے ہیں۔ تیز رفتاری کے باعث ایک رکشہ الٹ گیا اور ڈرائیور شدید زخمی ہو گیا۔ رکشہ ڈرائیور کو زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ رکشہ مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ پولیس اور ریسکیو کا عملہ موقع پر پہنچ گیا۔ یہ واقعہ پیش آنے پر پولیس کی کارکردگی کا پول کھل گیا۔ آپ کو دوبارہ سے آگاہ کرتے ہیں، شہر میں دفعہ 144 کی خلاف ورزیاں عروج پر ہیں۔ تاریخی شہر لاہور میں دفعہ 144 کے نفاذ کے باوجود شہریوں نے تفریح کے مواقع ڈھونڈ لیے۔ رات گئے کنال روڈ پر دو رکشہ ڈرائیور جان کی پرواہ کیے بغیر ریس لگا رہے ہیں۔ تیز رفتاری کے باعث ایک رکشہ الٹ گیا اور رکشہ ڈرائیور بری طریقے سے زخمی ہو گیا اور زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ رکشہ مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ پولیس اور ریسکیو کا عملہ موقع پر پہنچ گیا۔ یہ واقعہ پیش آنے پر پولیس کی کارکردگی کا پول کھل گیا۔ ਪੰਗੇ ਉਥੋਂ ਇੱਕ ਤਾਣ ਲੰਘੇ ਕਦੇ ਡਰਦੇ ਨਾ ਕਦੇ ਰੋਬ ਚਾਰ।